بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لعبادي يقول التي هي أحسن. ناظرین کرام، گزشتہ سے پیوستہ پچھلے درس میں ہم نے اخلاق کی تعریف اور اس کے مفاہیم کو واضح کیا تھا. آج ہماری گفتگو کا محور ہوگا اخلاق کی فضیلت. اللہ مالک الملک نے اخلاق کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتیاز بنایا. اخلاق مومن کی فراست اور بصیرت کی دلیل بھی ہے اور اس کی سعادت مندی کی نشانی اور علامت بھی ہے. چنانچہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اخلاق کی بہت ساری فضیلتیں بیان کی ہیں، جن میں سب سے پہلی اخلاق، یہ افضل مومن کی علامت ہے. جیسا کہ سیدنا ابو سعید رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، افضل المؤمنین احسنهم خلقا، سب سے بہترین ایمان کے اعتبار سے وہ شخص ہے جس کا اخلاق اچھا ہے. اور ایک دوسری روایت میں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، افضل المؤمنین اسلاما من سلم المسلمون من لسانه ویده، سب سے بہترین مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے مسلمان محفوظ رہے. وَأَفْضَلُ الْمُؤْمِنِينَ إِيمَانًا أَحْسَنُهُمْ خُلُقًا، اور ایمانی اعتبار سے سب سے زیادہ فضیلت اس کو حاصل ہوتی ہے جس کا اخلاق اچھا ہو. وَأَفْضَلُ الْمُهَاجِرِينَ مَنْ هَجَرَ مَا نَهَى اللَّهُ عَنْهُ، اور سب سے بہترین ہجرت، سب سے فضیلت والی ہجرت، سب سے افضلیت حاصل کرنے والا مہاجر وہ ہے جو اللہ سبحانہ وتعالی کے منع کردہ احکامات سے رک جائے، جو اللہ سبحانہ وتعالی کی منع کردہ چیزوں سے رک جائے. وَأَفْضَلُ الْمُجَاهِدِينَ مَنْ جَاهَدَ فِي ذَاتِ اللَّهِ، اور سب سے افضل مجاہد وہ ہے جو اللہ کی تقدس، عظمت و جلالت کے لیے کوشش کرتا ہے، حتیٰ کہ اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیتا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اخلاق کے متعلق فرمایا، جہاں اخلاق افضل مومن کی علامت ہے، وہاں یہ اکمل مومن کی بھی علامت ہے. چنانچہ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا، سب سے کامل ایمان والا وہ ہے جس کا اخلاق اچھا ہے.
اور اس کی نشانی کیا ہے؟ المطوعون اکنافا الذین یألفون ویؤلفون ولا خیر فی من لا یألف ولا یؤلف. اس کی نشانی یہ ہے, اس کے کندھے بڑے ملائم ہوتے ہیں, اس کے اندر تواضع کا عنصر غالب ہوتا ہے, وہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے لوگوں سے محبت کرتے ہیں اور لوگ اللہ کو راضی کرنے کے لیے اس سے محبت کرتے ہیں. اور جو شخص لوگوں سے محبت نہیں کرتا اور نہ ہی لوگ اس کو پسند کرتے ہیں, اس شخص کے اندر تو خیر نام کی چیز ہی نہیں ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, ایک دوسری روایت میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس فرمان کو نقل کرتے ہیں, اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا, کامل ایمان والا وہ شخص ہے جس کا اخلاق اچھا ہے. وخیارکم خیارکم لنسائکم, اور تم میں بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے معاملے میں بہتر ہے. تیسری فضیلت, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بیان فرمائی کہ اخلاق جس کا اچھا ہو جائے قیامت کے دن, وہ مقام جو ایک روزے دار کو ملے گا, جو ایک تہجد گزار کو نصیب ہوگا, یہ مقامات حسن اخلاق کو اختیار کرنے والا بھی حاصل کر لے گا. چنانچہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتی ہیں, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, ان الرجل لیدرک بحسن خلقه درجات قائم اللیل صائم النہار, جس شخص کو اللہ توفیق دے دے اور اپنے اخلاق کو اچھا کر لے, قیامت کے دن تہجد گزار اور روزے دار کے درجات کو حاصل کرنے والا بن جائے گا. اللہ مالک الملک ہم سب کے اخلاق کو بلند فرمائے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اخلاق کی چوتھی فضیلت کچھ یوں بیان کی, جس کو اسامہ بن شریک رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, احب عباد اللہ الی اللہ احسنهم خلقا, آج ایک مسلمان اللہ سے محبت کرتا ہے, بہت بڑی سعادت ہے اس مسلمان کی, لیکن کمال نہیں ہے. سب سے بڑی سعادت اور کمال کی بات تو یہ ہے کہ مالک الملک اپنے مخلوق میں سے کسی کے ساتھ محبت فرمائے. فرمایا, احب العباد الی اللہ, اللہ سبحانہ وتعالی کے ہاں محبوب ترین وہ شخص ہے, احسنہم خلقا, جس کا اخلاق اچھا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دوسری روایت میں فرمایا, احب العباد الی اللہ تعالی انفعہم لعیالہ, بہترین محبوب ترین شخص وہ ہے اللہ کے ہاں جو اپنے گھر والوں کو زیادہ نفع دینے والا ہے. اور اخلاق کی تعریف میں والتوسعۃ علی العیال, اپنے گھر والوں پہ وسعت کرنا, علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کو اخلاق کہا ہے. اخلاق کی پانچویں فضیلت, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اخلاق کو نکاح کے لیے, شادی کے لیے ایک معیار کے طور پہ پیش کیا ہے.
چنانچہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اذا اتاکم من ترضون دینہ وخلقہ فزوجو الا تفعلو تکن فتنة فی الارض وفساد عریض۔ ایک ایسا شخص جس کا ایمان تمہیں پسند آ جائے اور جس کا اخلاق تمہیں پسند آ جائے، فزوجو، اس کے ساتھ اپنی بیٹی کا نکاح کر دو، بہت بڑا معیار ہے۔ ایمان کی دولت کے بعد کسی کے پاس اخلاقیات آ جائیں تو یہ شخص اخلاقی اعتبار سے بھی کمال کی طرف سفر شروع کر دیتا ہے اور اللہ کا بھی محبوب بن جاتا ہے۔ الا تفعلوا، اگر تم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیان کردہ معیار کو چھوڑ کر دیگر معیارات کو دیکھا اور اس معیار کو ترک کر دیا تو پھر دنیا میں فتنہ بپا ہوگا۔ خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، تنکح المرأة لأربع، عورت کے ساتھ چار خصلتوں کو سامنے رکھتے ہوئے شادی کی جاتی ہے، لمالها، کچھ لوگ مال کو دیکھتے ہوئے شادی کرتے ہیں، ولحسنها، کچھ لوگ جمال کو دیکھ کر شادی کرتے ہیں، ولحسبها، کچھ لوگ حسب و نسب کو دیکھ کے شادی کرتے ہیں، ولدینها، اور کچھ لوگوں کا معیار ہی ایک ہے، دین میں بہتر ہونا۔ آگے فرمایا، فضفر بذات الدین تربت یداک، دین کو مقدم کرو، اسی میں ہی خیر و بھلائی ہے۔ ناظرین کرام، ابھی چند لمحات کا وقفہ ہوگا، وقفے کے بعد ہم دوبارہ یہیں سے گفتگو شروع کریں گے۔ ناظرین کرام، ابھی وقفے سے پہلے آپ نے یہ بات سنی کہ اخلاق اتنی بڑی نعمت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو نکاح اور شادی کے لیے معیار بنا دیا ہے۔ اخلاق کی فضیلت بیان کرتے ہوئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اخلاق ایک بے مثال نعمت ہے۔ ویسے تو اللہ سبحانہ وتعالی کی لاکھوں نعمتیں ہیں، لیکن اخلاق ایک بے مثال نعمت ہے۔ چنانچہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ تعالی قسم بینکم اخلاقکم کما قسم بینکم ارزاقکم مالک الملک، جس طرح انسانیت کے اندر رزق کو تقسیم کرتے ہیں، اخلاق کو بھی تقسیم فرماتے ہیں۔ اور دوسری روایت کے اندر، اس حدیث کے بعد، ان الفاظ کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَإِنَّ اللَّهَ عَزَّ وَجَلْ يُعْتِ الدُّنْيَا مَنْ يُحِبُّ وَمَنْ لَا يُحِبُّ، دنیا کی فراوانی تو اللہ سبحانہ وتعالی کو کوئی محبوب ہو یا نہ ہو، ہر دو کو دی جاتی ہے۔ وَلَا يُعْتِ الدِّينِ إِلَّا لِمَنْ أَحَبْ، اور دین جس کے بابت پہلے فرمایا اخلاق، یہ مالک الملک صرف اس کو ہی عنایت کرتے ہیں جس کو اپنا محبوب بنا لیتے ہیں۔ اس حدیث کے اندر اخلاق کو دین بھی کہا گیا اور دوسرا بے مثال نعمت بھی ہے کہ یہ اللہ کے محبوب ہونے کی ایک دلیل ہے، برہان ہے۔ اور ایک دوسری روایت کے اندر اسامہ بن شرائق رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں،
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الناس لم يعطوا شيئا خيرا من خلق حسن, اخلاق سے بڑھ کے لوگوں کو کوئی نعمت دی ہی نہیں گئی. ساتویں فضیلت بیان کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس فرمان کو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں, ان الہدی الصالح والصمت الصالح والاقتصاد جزء من 25 جزءا من النبوة, اچھی خصلت اختیار کرنا, ہدایت کو اختیار کرنا, میانہ روی کو اختیار کرنا, یہ نبوت کا 25 حصہ ہے. رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اخلاق کی 8 فضیلت بیان کرتے ہوئے فرمایا قیامت کے دن صاحب اخلاق کی رفاقت اس کو نصیب ہوگی جس کا اخلاق اچھا ہوگا. چنانچہ علی رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں اور ابو ثعلبہ الخشنی رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں ان من احبکم الی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان من احبکم الی واقربکم منی مجلسا یوم القیامہ احاسنکم اخلاقا, قیامت کے دن سب سے قریب وہ ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے دن میرے قریب سب سے وہ ہوگا, سب سے پیارا مجھے وہ لگے گا جس کا اخلاق اچھا ہوگا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بات بھی فرمائی وَإِنَّ مِنْ أَبْغَضِكُمْ إِلَيَّ وَأَبْعَدِكُمْ مِنِّي مَجْلِسًا يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَسْوَأُكُمْ أَخْلَاقًا, اور سب سے برا شخص قیامت کے دن وہ ہوگا اور سب سے دور وہ ہوگا جس کا اخلاق برا ہوگا. اور اس برائی کی تفصیل بیان کی, فرمایا السرسارون المتفیہقون اے المتکبرین المتشدقون, برے اخلاق کی علامت یہ ہے کہ انسان سوچ سمجھ کے بغیر اپنی زبان کو چلاتا ہی جائے. المتفیہقون تکبر کرنے والے, المتشدقون جو لوگوں پہ رعب جمانے کے لیے اپنی گالوں کو پھلا پھلا کے گفتگو کرتے ہیں. اللہ مالک الملک ہم سب کی حفاظت فرمائے اور ہمارے اخلاق کو بلند فرمائے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 9 فضیلت بیان کرتے ہوئے فرمایا جس فرمان کو ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ نقل کرتے ہیں اثقل شیء فی المیزان الخلق الحسن, قیامت کے دن بندہ مومن کے اعمال کو تولا جائے گا, وزن کیا جائے گا. سب سے بھاری چیز جو بندہ مومن کے نام اعمال میں شامل کی جائے گی وہ اچھا اخلاق ہوگا. 10 فضیلت بیان کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اچھے اخلاق کا مالک جنت کے اعلیٰ درجات پر فائز ہوگا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن اکثر ما يدخل الناس الجنہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ لوگ جنت میں کس عمل کے ذریعے زیادہ جائیں گے. قال تقوى الله وحسن الخلق, ایک اللہ کے خوف کی وجہ سے
تقوی کی وجہ سے اور دوسرا اچھے اخلاق کی بدولت. وَسُئِلَ عَنْ أَكْثَرِ مَا يُدْخِلُ النَّاسَ النَّارِ, پھر سوال کیا گیا کہ لوگ جہنم میں کس عمل کی وجہ سے زیادہ جائیں گے. قَالَ الْفَمُ وَالْفَرَجُ, ایک زبان کی وجہ سے, ایک شرمگاہ کی وجہ سے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان جس میں اس بات کی وضاحت ہے کہ جنت میں زیادہ لوگ تقوی اور اخلاق کی بدولت ہی جائیں گے, امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کی روشنی میں فرماتے ہیں, جمع النبی صلی اللہ علیہ وسلم بین تقوی اللہ وحسن الخلق, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تقوی اور حسن اخلاق کو اس حدیث میں جمع کیا ہے. لأن تقوی اللہ یصلح ما بین العبد وبین ربی, تقوی ایک ایسی چیز ہے جس سے اللہ اور اس کی مخلوق کے درمیان تعلقات کو مضبوط و مربوط کیا جاتا ہے. وحسن الخلق یصلح ما بینہ وبین خلقہ, اور اچھا اخلاق ایک ایسی نعمت ہے جس کی بدولت مخلوق کے باہمی تعلقات مضبوط و مربوط ہوتے ہیں. فتقوى اللہ توجب له محبۃ اللہ, اگر انسان کے پاس تقوی ہو تو اس تقوی کی وجہ سے مالک الملک اس شخص سے محبت فرماتے ہیں. وحسن الخلق يدعو الناس الى محبته, اور اچھے اخلاق کی وجہ سے لوگ بھی اس سے محبت کرتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, جس فرمان کو ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ نقل کرتے ہیں, انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ من ترک المراء وان کان محقا, جو شخص سچا ہونے کے باوجود اللہ کو راضی کرنے کے لیے جھگڑا چھوڑ دیتا ہے, میں زعیم ہوں, میں ضمانت دینے والا ہوں, ببیت فی ربض الجنہ, جنت کے ایک چبوترے پہ اس کو گھر لے کر دوں گا. وببیت فی وسط الجنہ من ترک الکذب وان کان مازحا, اور جو شخص جھوٹ چھوڑ دیتا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں جنت کے درمیان اس کو گھر لے کر دینے کی ضمانت دیتا ہوں. وببیت فی اعلی الجنہ من حسن خلقہ, اور جو شخص اپنے اخلاق کو اچھا کر لے میں ضمانت دیتا ہوں میں جنت کے اعلیٰ درجات اس کو قیامت کے دن دلواؤں گا. اللہ مالک الملک سے دعا ہے, اللہ مالک الملک ہم سب کے اخلاق کو اچھا بنائے, ہمارے اخلاق کو اتنا اچھا بنائے کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے اور ہمیں مقربین میں شامل فرمائے اور قیامت کے دن صاحب اخلاق کی رفاقت نصیب فرمائے اور اپنے دیدار کا مستحق بنائے. اللہ سبحانہ و تعالی ان باتوں کو سمجھ کر اپنی زندگی میں شامل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.